चली जाओ अपने महल जैसे घर में दोबारा, जहाँ के मकीनों के दिल इतने छोटे हैं। आखिर आ गया ना सच तुम्हारी जबान पे कि उन्होंने अपनी बेटी को खाली हाथ रुखसत कर दिया। यस, कम इन। कोई काम था आपको मुझसे? क्या मैं बैठ सकता हूँ? जी, बैठने की इजाजत देंगे तो मैं बताऊंगा। मेरा ख्याल है हम मीटिंग में हर बार डिस्कस कर चुके हैं। कि आपका क्या रिएक्शन होगा, लेकिन फिर भी मैं जुर्रत खामोश बैठी। और आपसे ये किसने कहा है कि मैं शादी करना चाहती हूँ? यार के लव मैरिज थी और मैं आज भी शहरियार से मोहब्बत, और ना ही मैं आपको शहरियार से मोहब्बत करने से रोक रहा हूँ। नहीं, के क्लाइंट हैं और प्लीज आप क्लाइंट ही रहें। आई एम सॉरी आप। वालेकुम अस्सलाम। ओ अच्छा, चलें, कोई मसला। ये क्या दाल चावल? किसी के बीमार होने पर बनते हैं हाँ कि हमारे, तुम्हारे लिए कुछ भिजवा दें। पर अब मैं अस्सलाम वालेकुम। ओहो, खाना भी बहुत अच्छी। अरे अम्मी ये छोड़ें, मिठाई खाएं। देखो उसे अफान अपने ऑफिस में काम कर रहा होता है, वहाँ पर आयमा आ जाती है। वो उससे कहती है कि मैं तुम्हें पूरे ऑफिस में ढूंढ रही थी लेकिन तुम यहाँ बैठे हुए हो मम्मी के ऑफिस में। अफान उससे कहता है कि हाँ मुझे मम्मी से कोई काम था इसलिए मैं यहाँ पर आ गया हूँ, जिस पर आयमा उसे कहती है कि चलो हम कहीं बाहर खाना खाने चलते हैं। अफान को उसकी ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो उसे कहता है कि मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना। आयमा उसे कहती है कि देखो मुझे लगता है कि हमें इकट्ठे टाइम स्पेंड करना चाहिए ताकि एक दूसरे को हम लोग समझें। नुमैर अफान उसे कहता है कि मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि मेरे साथ ऐसी बातें मत किया करो, मुझे ये सब बातें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और अब तुम्हें इस बात का एहतियात करना चाहिए कि शहरयार भाई तुम्हारी ज़िंदगी में नहीं है, तो तुम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो और पुरानी बातें भूल जाओ। आयमा उसे कहती है कि मैं भी तो वही सब कुछ करना चाहती हूँ। अब ज़ाहिर सी बात है मेरी ज़िंदगी में वो नहीं रहे तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि मैं सारी ज़िंदगी में वो अफसोस अपने साथ लेकर फिरूँ। अफान उसे कहता है कि मैं भी यही चाहता हूँ कि तुम आगे बढ़ो, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि तुम ये भूल जाओ कि तुम मेरी भाभी लगती हो। वो उसे ये बातें कर ही रहा होता है कि वहाँ पर उसकी मम्मी आ जाती हैं। वो उसे आकर कहती हैं कि क्या हुआ आयमा, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? आयमा उनसे कहती है कि कुछ नहीं, मैं बस फ्री थी तो मैंने सोचा यहाँ पर आकर आपसे कुछ बात कर लूँ। तो जिस पर उसकी माँ उसे कहती हैं कि तुम्हें यहाँ पर आने की कोई ज़रूरत नहीं है और तुम खामखा अपना टाइम वेस्ट करती हो ऑफिस आकर और हमें भी तंग करती हो। बेहतर यही है कि तुम किसी और जगह कहीं और जगह पर जॉब करो, वहाँ से एक्सपीरियंस लो और फिर ऑफिस ज्वाइन करो, ताकि हमें भी पता चले कि तुम किसी काम-काज की हो। सारा दिन यहाँ पर फ्री बैठने से कुछ भी नहीं होगा। अपना करियर सेट करो, आगे बढ़ो। अभी तो हम तुम्हारे साथ हैं, कल को जब तुम्हारे साथ कोई नहीं होगा तो फिर तुम क्या करोगी? आयमा उनसे कहती हैं कि आप ऐसी बात कैसे कर सकती हैं कि मेरे साथ कोई नहीं होगा? वो कहती हैं कि छोड़ो, तुम्हारे साथ बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि तुम्हें कुछ समझ नहीं आएगी। तुम अपना भी टाइम ज़ाया करती हो और हम लोगों का भी। तो बेहतर यही है कि कल से तुम ऑफिस ना ही आओ तो अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ आकर तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं होता और ना ही तुमसे हमें कोई फ़ायदा होता है। ये बातें सुनकर आयमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। अफ़ान उनसे कहता है कि मम्मी अगर आपने घर जाना है तो आप जाते हुए आयमा को भी अपने साथ लेते जाइएगा, क्योंकि मुझे बहुत लेट हो जाएगा और मुझे 1-2 मीटिंग्स भी अटेंड करनी है, जिस वज़ह से मैं आयमा को अपने साथ नहीं ले जा सकता। वो कह रही थी कि मैं उसे अपने साथ लेकर जाऊँ, अगर आप घर जा ही रही हैं तो आयमा को भी ले जाएँ, वैसे भी आयमा यहाँ पर फ्री है। उसकी सास उसे कहती है कि तुम तो फ्री होती हो, कम से कम हमारा सर तो ना इस तरह से खाया करो, अपने घर में रहा करो सुकून से, तुम्हें किस चीज़ की कमी है जो तुम अब जॉब करना चाहती हो? जिस पर अफ़ान उनसे कहता है कि मम्मी आप एक काम करें, आयमा अगर इतनी ही बोर है अपने आप से और अपनी ज़िंदगी से, तो आप इसके लिए कोई अच्छा सा रिश्ता ढूँढ कर इसकी शादी क्यों नहीं कर देती? कम से कम इसकी ज़िंदगी में भी खुशियाँ आएँगी, कुछ दिन सुकून के गुज़रेंगे इसकी लाइफ़ में। जिस पर आयमा उनसे कहती है कि मुझे कोई शादी नहीं करनी। जब से शहरयार इस दुनिया से गए हैं, आप लोगों ने तो मेरा नाजायज़ फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया है। जिसका जो दिल करता है मुझे कहकर चला जाता है और मेरी इतनी इंसल्ट करता है। शहरयार थे, कम से कम मुझे ये तो सुकून था कि मैं उनकी बीवी हूँ और कोई मुझे कुछ कह नहीं सकता। आप लोगों को लगता है कि मेरे पीछे बोलने वाला कोई नहीं है, तो इसलिए आप लोग का जो दिल करता है आप लोग मेरे मुँह पर बोल देते हैं। बहुत दुःख होता है मुझे ये सब।
عفان اپنے آفس میں کام کر رہا ہوتا ہے، وہاں پر آئمہ آ جاتی ہے، وہ اسے کہتی ہے کہ میں تمہیں پورے آفس میں ڈھونڈ رہی تھی لیکن تم یہاں بیٹھے ہوئے ہو ممی کے آفس میں۔ عفان اسے کہتا ہے کہ ہاں مجھے ممی سے کوئی کام تھا اس لیے میں یہاں پر آ گیا ہوں، جس پر آئمہ اسے کہتی ہے کہ چلو ہم کہیں باہر کھانا کھانے چلتے ہیں۔ عفان کو اس کی یہ بات سن کر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، وہ اسے کہتا ہے کہ مجھے تمہارے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ دیکھو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اکٹھے ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے تاکہ ایک دوسرے کو ہم لوگ سمجھیں۔ نمیر عفان اسے کہتا ہے کہ میں نے تم سے پہلے بھی کہا تھا کہ میرے ساتھ ایسی باتیں مت کیا کرو، مجھے یہ سب باتیں بالکل بھی اچھی نہیں لگتی اور اب تمہیں اس بات کا احتیاط کرنا چاہیے کہ شہریار بھائی تمہاری زندگی میں نہیں ہے تو تم اپنی زندگی میں آگے بڑھو اور پرانی باتیں بھول جاؤ۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ میں بھی تو وہی سب کچھ کرنا چاہتی ہوں، اب ظاہر سی بات ہے میری زندگی میں وہ نہیں رہے تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ میں ساری زندگی میں وہ افسوس اپنے ساتھ لے کر پھروں۔ عفان اسے کہتا ہے کہ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ تم آگے بڑھو، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ تم یہ بھول جاؤ کہ تم میری بھابھی لگتی ہو۔ وہ اسے یہ باتیں کر ہی رہا ہوتا ہے کہ وہاں پر اس کی ممی آ جاتی ہیں، وہ اسے آ کر کہتی ہیں کہ کیا ہوا آئمہ، تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ آئمہ ان سے کہتی ہیں کہ کچھ نہیں، میں بس فری تھی تو میں نے سوچا یہاں پر آ کر آپ سے کچھ بات کر لوں، تو جس پر اس کی ماں سے کہتی ہیں کہ تمہیں یہاں پر آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور تم خواہ اپنا ٹائم ویسٹ کرتی ہو آفس آ کر اور ہمیں بھی تنگ کرتی ہو۔ بہتر یہی ہے کہ تم کسی اور جگہ کہیں اور جگہ پر جاب کرو، وہاں سے ایکسپیرینس لو اور پھر آفس جوائن کرو تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ تم کسی کام کاج کی ہو۔ سارا دن یہاں پر فری بیٹھنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا، اپنا کریئر سیٹ کرو، آگے بڑھو، ابھی تو ہم تمہارے ساتھ ہیں، کل کو جب تمہارے ساتھ کوئی نہیں ہوگا تو پھر تم کیا کرو گی؟ آئمہ ان سے کہتی ہیں کہ آپ ایسی بات کیسے کر سکتی ہیں کہ میرے ساتھ کوئی نہیں ہوگا؟ وہ کہتی ہیں کہ چھوڑو، تمہارے ساتھ بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں کیونکہ تمہیں کچھ سمجھ نہیں آئے گی، تم اپنا بھی ٹائم ضائع کرتی ہو اور ہم لوگوں کا بھی، تو بہتر یہی ہے کہ کل سے تم آفس نہ ہی آؤ تو اچھا ہوگا کیونکہ یہاں اگر تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا اور نہ ہی تم سے ہمیں کوئی فائدہ ہوتا ہے۔ یہ باتیں سن کر آئمہ کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے۔ عفان ان سے کہتا ہے کہ ممی اگر آپ نے گھر جانا ہے تو آپ جاتے ہوئے آئمہ کو بھی اپنے ساتھ لیتے جائیے گا کیونکہ مجھے بہت لیٹ ہو جائے گا اور مجھے ایک دو میٹنگز بھی اٹینڈ کرنی ہے جس وجہ سے میں آئمہ کو اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ میں اسے اپنے ساتھ لے کر جاؤں، اگر آپ گھر جا ہی رہی ہیں تو آئمہ کو بھی لے جائیں، ویسے بھی آئمہ یہاں پر فری ہے۔ اس کی ساس اسے کہتی ہے کہ تم تو فری ہوتی ہو، کم سے کم ہمارا سر تو نہ اس طرح سے کھایا کرو، اپنے گھر میں رہا کرو سکون سے، تمہیں کس چیز کی کمی ہے جو تم اب جاب کرنا چاہتی ہو؟ جس پر عفان ان سے کہتا ہے کہ ممی آپ ایک کام کریں، آئمہ اگر اتنی ہی بور ہے اپنے آپ سے اور اپنی زندگی سے تو آپ اس کے لیے کوئی اچھا سا رشتہ ڈھونڈ کر اس کی شادی کیوں نہیں کر دیتی؟ کم سے کم اس کی زندگی میں بھی خوشیاں آئیں گی، کچھ دن سکون کے گزریں گے اس کی لائف میں۔ جس پر آئمہ ان سے کہتی ہے کہ مجھے کوئی شادی نہیں کرنی، جب سے شہریار اس دنیا سے گئے ہیں آپ لوگوں نے تو میرا ناجائز فائدہ اٹھانا شروع کر دیا ہے، جس کا جو دل کرتا ہے مجھے کہہ کر چلا جاتا ہے اور میری اتنی انسلٹ کرتا ہے۔ شہریار تھے، کم سے کم مجھے یہ تو سکون تھا کہ میں ان کی بیوی ہوں اور کوئی مجھے کچھ کہہ نہیں سکتا۔ آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ میرے پیچھے بولنے والا کوئی نہیں ہے تو اس لیے آپ لوگ کا جو دل کرتا ہے آپ لوگ میرے منہ پر بول دیتے ہیں، بہت دکھ ہوتا ہے مجھے یہ سب۔ عفان اپنے آفس میں کام کر رہا ہوتا ہے، وہاں پر آئمہ آ جاتی ہے، وہ اسے کہتی ہے کہ میں تمہیں پورے آفس میں ڈھونڈ رہی تھی لیکن تم یہاں بیٹھے ہوئے ہو ممی کے آفس میں۔ عفان اسے کہتا ہے کہ ہاں مجھے ممی سے کوئی کام تھا اس لیے میں یہاں پر آ گیا ہوں، جس پر آئمہ اسے کہتی ہے کہ چلو ہم کہیں باہر کھانا کھانے چلتے ہیں۔ عفان کو اس کی یہ بات سن کر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، وہ اسے کہتا ہے کہ مجھے تمہارے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ دیکھو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اکٹھے ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے تاکہ ایک دوسرے کو ہم لوگ سمجھیں۔ نمیر عفان اسے کہتا ہے کہ میں نے تم سے پہلے بھی کہا تھا کہ میرے ساتھ ایسی باتیں مت کیا کرو، مجھے یہ سب باتیں بالکل بھی اچھی نہیں لگتی اور اب تمہیں اس بات کا احتیاط کرنا چاہیے کہ شہریار بھائی تمہاری زندگی میں نہیں ہے تو تم اپنی زندگی میں آگے بڑھو اور پرانی باتیں بھول جاؤ۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ میں بھی تو وہی سب کچھ کرنا چاہتی ہوں، اب ظاہر سی بات ہے میری زندگی میں وہ نہیں رہے تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ میں ساری زندگی میں وہ افسوس اپنے ساتھ لے کر پھروں۔ عفان اسے کہتا ہے کہ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ تم آگے بڑھو، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ تم یہ بھول جاؤ کہ تم میری بھابھی لگتی ہو۔ وہ اسے یہ باتیں کر ہی رہا ہوتا ہے کہ وہاں پر اس کی ممی آ جاتی ہیں، وہ اسے آ کر کہتی ہیں کہ کیا ہوا آئمہ، تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ آئمہ ان سے کہتی ہیں کہ کچھ نہیں، میں بس فری تھی تو میں نے سوچا یہاں پر آ کر آپ سے کچھ بات کر لوں، تو جس پر اس کی ماں سے کہتی ہیں کہ تمہیں یہاں پر آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور تم خواہ اپنا ٹائم ویسٹ کرتی ہو آفس آ کر اور ہمیں بھی تنگ کرتی ہو۔ بہتر یہی ہے کہ تم کسی اور جگہ کہیں اور جگہ پر جاب کرو، وہاں سے ایکسپیرینس لو اور پھر آفس جوائن کرو تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ تم کسی کام کاج کی ہو۔ سارا دن یہاں پر فری بیٹھنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا، اپنا کریئر سیٹ کرو، آگے بڑھو، ابھی تو ہم تمہارے ساتھ ہیں، کل کو جب تمہارے ساتھ کوئی نہیں ہوگا تو پھر تم کیا کرو گی؟ آئمہ ان سے کہتی ہیں کہ آپ ایسی بات کیسے کر سکتی ہیں کہ میرے ساتھ کوئی نہیں ہوگا؟ وہ کہتی ہیں کہ چھوڑو، تمہارے ساتھ بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں کیونکہ تمہیں کچھ سمجھ نہیں آئے گی، تم اپنا بھی ٹائم ضائع کرتی ہو اور ہم لوگوں کا بھی، تو بہتر یہی ہے کہ کل سے تم آفس نہ ہی آؤ تو اچھا ہوگا کیونکہ یہاں اگر تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا اور نہ ہی تم سے ہمیں کوئی فائدہ ہوتا ہے۔ یہ باتیں سن کر آئمہ کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے۔ عفان ان سے کہتا ہے کہ ممی اگر آپ نے
گھر جانا ہے تو آپ جاتے ہوئے آئمہ کو بھی اپنے ساتھ لیتے جائیے گا، کیونکہ مجھے بہت لیٹ ہو جائے گا اور مجھے ایک دو میٹنگز بھی اٹینڈ کرنی ہے، جس وجہ سے میں آئمہ کو اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ میں اسے اپنے ساتھ لے کر جاؤں، اگر آپ گھر جا ہی رہی ہیں تو آئمہ کو بھی لے جائیں، ویسے بھی آئمہ یہاں پر فری ہے۔ اس کی ساس اسے کہتی ہے کہ تم تو فری ہوتی ہو، کم سے کم ہمارا سر تو نہ اس طرح سے کھایا کرو، اپنے گھر میں رہا کرو سکون سے، تمہیں کس چیز کی کمی ہے جو تم اب جاب کرنا چاہتی ہو؟ جس پر عفان ان سے کہتا ہے کہ ممی آپ ایک کام کریں، آئمہ اگر اتنی ہی بور ہے اپنے آپ سے اور اپنی زندگی سے تو آپ اس کے لیے کوئی اچھا سا رشتہ ڈھونڈ کر اس کی شادی کیوں نہیں کر دیتی؟ کم سے کم اس کی زندگی میں بھی خوشیاں آئیں گی، کچھ دن سکون کے گزریں گے اس کی لائف میں۔ جس پر آئمہ ان سے کہتی ہے کہ مجھے کوئی شادی نہیں کرنی، جب سے شہریار اس دنیا سے گئے ہیں آپ لوگوں نے تو میرا ناجائز فائدہ اٹھانا شروع کر دیا ہے، جس کا جو دل کرتا ہے مجھے کہہ کر چلا جاتا ہے اور میری اتنی انسلٹ کرتا ہے۔ شہریار تھے، کم سے کم مجھے یہ تو سکون تھا کہ میں ان کی بیوی ہوں اور کوئی مجھے کچھ کہہ نہیں سکتا۔ آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ میرے پیچھے بولنے والا کوئی نہیں ہے، تو اس لیے آپ لوگ کا جو دل کرتا ہے آپ لوگ میرے منہ پر بول دیتے ہیں، بہت دکھ ہوتا ہے مجھے یہ سب۔ عفان اپنے آفس میں کام کر رہا ہوتا ہے، وہاں پر آئمہ آ جاتی ہے، وہ اسے کہتی ہے کہ میں تمہیں پورے آفس میں ڈھونڈ رہی تھی لیکن تم یہاں بیٹھے ہوئے ہو ممی کے آفس میں۔ عفان اسے کہتا ہے کہ ہاں مجھے ممی سے کوئی کام تھا اس لیے میں یہاں پر آ گیا ہوں، جس پر آئمہ اسے کہتی ہے کہ چلو ہم کہیں باہر کھانا کھانے چلتے ہیں۔ عفان کو اس کی یہ بات سن کر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، وہ اسے کہتا ہے کہ مجھے تمہارے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ دیکھو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اکٹھے ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے تاکہ ایک دوسرے کو ہم لوگ سمجھیں۔ نمیر عفان سے کہتا ہے کہ میں نے تم سے پہلے بھی کہا تھا کہ میرے ساتھ ایسی باتیں مت کیا کرو، مجھے یہ سب باتیں بالکل بھی اچھی نہیں لگتی اور اب تمہیں اس بات کا احتیاط کرنا چاہیے کہ شہریار بھائی تمہاری زندگی میں نہیں ہے تو تم اپنی زندگی میں آگے بڑھو اور پرانی باتیں بھول جاؤ۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ میں بھی تو وہی سب کچھ کرنا چاہتی ہوں، اب ظاہر سی بات ہے میری زندگی میں وہ نہیں رہے تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ میں ساری زندگی میں وہ افسوس اپنے ساتھ لے کر پھروں۔ عفان سے کہتا ہے کہ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ تم آگے بڑھو، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ تم یہ بھول جاؤ کہ تم میری بھابھی لگتی ہو۔ وہ اسے یہ باتیں کر ہی رہا ہوتا ہے کہ وہاں پر اس کی ممی آ جاتی ہیں، وہ اسے آ کر کہتی ہیں کہ کیا ہوا آئمہ تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ آئمہ ان سے کہتی ہیں کہ کچھ نہیں، میں بس فری تھی تو میں نے سوچا یہاں پر آ کر آپ سے کچھ بات کر لوں، تو جس پر اس کی ماں سے کہتی ہیں کہ تمہیں یہاں پر آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور تم خواہ اپنا ٹائم ویسٹ کرتی ہو آفس آ کر اور ہمیں بھی تنگ کرتی ہو، بہتر یہی ہے کہ تم کسی اور کہیں اور جگہ پر جاب کرو، وہاں سے ایکسپیرینس لو اور پھر آفس جوائن کرو تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ تم کسی کام کاج کی ہو۔ سارا دن یہاں پر فری بیٹھنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا، اپنا کریئر سیٹ کرو، آگے بڑھو، ابھی تو ہم تمہارے ساتھ ہیں، کل کو جب تمہارے ساتھ کوئی نہیں ہوگا تو پھر تم کیا کرو گی؟ آئمہ ان سے کہتی ہیں کہ آپ ایسی بات کیسے کر سکتی ہیں کہ میرے ساتھ کوئی نہیں ہوگا؟ وہ کہتی ہیں کہ چھوڑو، تمہارے ساتھ بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں کیونکہ تمہیں کچھ سمجھ نہیں آئے گی، تم اپنا بھی ٹائم ضائع کرتی ہو اور ہم لوگوں کا بھی، تو بہتر یہی ہے کہ کل سے تم آفس نہ ہی آؤ تو اچھا ہوگا، کیونکہ یہاں اگر تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا اور نہ ہی تم سے ہمیں کوئی فائدہ ہوتا ہے۔ یہ باتیں سن کر آئمہ کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے۔ عفان ان سے کہتا ہے کہ ممی اگر آپ نے گھر جانا ہے تو آپ جاتے ہوئے آئمہ کو بھی اپنے ساتھ لیتے جائیے گا، کیونکہ مجھے بہت لیٹ ہو جائے گا اور مجھے ایک دو میٹنگز بھی اٹینڈ کرنی ہے، جس وجہ سے میں آئمہ کو اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ میں اسے اپنے ساتھ لے کر جاؤں، اگر آپ گھر جا ہی رہی ہیں تو آئمہ کو بھی لے جائیں، ویسے بھی آئمہ یہاں پر فری ہے۔ اس کی ساس اسے کہتی ہے کہ تم تو فری ہوتی ہو، کم سے کم ہمارا سر تو نہ اس طرح سے کھایا کرو، اپنے گھر میں رہا کرو سکون سے، تمہیں کس چیز کی کمی ہے جو تم اب جاب کرنا چاہتی ہو؟ جس پر عفان ان سے کہتا ہے کہ ممی آپ ایک کام کریں، آئمہ اگر اتنی ہی بور ہے اپنے آپ سے اور اپنی زندگی سے تو آپ اس کے لیے کوئی اچھا سا رشتہ ڈھونڈ کر اس کی شادی کیوں نہیں کر دیتی؟ کم سے کم اس کی زندگی میں بھی خوشیاں آئیں گی، کچھ دن سکون کے گزریں گے اس کی لائف میں۔ جس پر آئمہ ان سے کہتی ہے کہ مجھے کوئی شادی نہیں کرنی، جب سے شہریار اس دنیا سے گئے ہیں آپ لوگوں نے تو میرا ناجائز فائدہ اٹھانا شروع کر دیا ہے، جس کا جو دل کرتا ہے مجھے کہہ کر چلا جاتا ہے اور میری اتنی انسلٹ کرتا ہے۔ شہریار تھے، کم سے کم مجھے یہ تو سکون تھا کہ میں ان کی بیوی ہوں اور کوئی مجھے کچھ کہہ نہیں سکتا۔ آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ میرے پیچھے بولنے والا کوئی نہیں ہے، تو اس لیے آپ لوگ کا جو دل کرتا ہے آپ لوگ میرے منہ پر بول دیتے ہیں، بہت دکھ ہوتا ہے مجھے یہ سب۔ عفان اپنے آفس میں کام کر رہا ہوتا ہے، وہاں پر آئمہ آ جاتی ہے، وہ اسے کہتی ہے کہ میں تمہیں پورے آفس میں ڈھونڈ رہی تھی لیکن تم یہاں بیٹھے ہوئے ہو ممی کے آفس میں۔ عفان اسے کہتا ہے کہ ہاں مجھے ممی سے کوئی کام تھا اس لیے میں یہاں پر آ گیا ہوں، جس پر آئمہ اسے کہتی ہے کہ چلو ہم کہیں باہر کھانا کھانے چلتے ہیں۔ عفان کو اس کی یہ بات سن کر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، وہ اسے کہتا ہے کہ مجھے تمہارے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ دیکھو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اکٹھے ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے تاکہ ایک دوسرے کو ہم لوگ سمجھیں۔ نمیر عفان اسے کہتا ہے کہ میں نے تم سے پہلے
पहले भी कहा था कि मेरे साथ ऐसी बातें मत किया करो, मुझे ये सब बातें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और अब तुम्हें इस बात का एहतियात करना चाहिए कि शहरयार भाई तुम्हारी ज़िंदगी में नहीं है, तो तुम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो और पुरानी बातें भूल जाओ। आइमा उसे कहती है कि मैं भी तो वही सब कुछ करना चाहती हूँ। अब ज़ाहिर-सी बात है मेरी ज़िंदगी में वो नहीं रहे तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि मैं सारी ज़िंदगी में वो अफ़सोस अपने साथ लेकर फिरूँ। अफ़ान उसे कहता है कि मैं भी यही चाहता हूँ कि तुम आगे बढ़ो, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि तुम ये भूल जाओ कि तुम मेरी भाभी लगती हो। वो उससे ये बातें कर ही रहा होता है कि वहाँ पर उसकी मम्मी आ जाती हैं। वो उसे आकर कहती हैं कि क्या हुआ आइमा, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? आइमा उनसे कहती हैं कि कुछ नहीं, मैं बस फ्री थी तो मैंने सोचा यहाँ पर आकर आपसे कुछ बात कर लूँ। तो जिस पर उसकी माँ उसे कहती हैं कि तुम्हें यहाँ पर आने की कोई ज़रूरत नहीं है और तुम खामख़ा अपना टाइम वेस्ट करती हो ऑफ़िस आकर और हमें भी तंग करती हो। बेहतर यही है कि तुम किसी और जगह कहीं और जगह पर जॉब करो, वहाँ से एक्सपीरियंस लो और फिर ऑफ़िस जॉइन करो, ताकि हमें भी पता चले कि तुम किसी काम-काज की हो। सारा दिन यहाँ पर फ्री बैठने से कुछ भी नहीं होगा, अपना करियर सेट करो, आगे बढ़ो। अभी तो हम तुम्हारे साथ हैं, कल को जब तुम्हारे साथ कोई नहीं होगा तो फिर तुम क्या करोगी? आइमा उनसे कहती हैं कि आप ऐसी बात कैसे कर सकती हैं कि मेरे साथ कोई नहीं होगा? वो कहती हैं कि छोड़ो, तुम्हारे साथ बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि तुम्हें कुछ समझ नहीं आएगी, तुम अपना भी टाइम ज़ाया करती हो और हम लोगों का भी। तो बेहतर यही है कि कल से तुम ऑफ़िस ना ही आओ तो अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ आकर तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं होता और ना ही तुमसे हमें कोई फ़ायदा होता है। ये बातें सुनकर आइमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। अफ़ान उनसे कहता है कि मम्मी, अगर आपने घर जाना है तो आप जाते हुए आइमा को भी अपने साथ लेते जाइएगा, क्योंकि मुझे बहुत लेट हो जाएगा और मुझे 1-2 मीटिंग्स भी अटेंड करनी है, जिस वज़ह से मैं आइमा को अपने साथ नहीं ले जा सकता। वो कह रही थी कि मैं उसे अपने साथ लेकर जाऊँ, अगर आप घर जा ही रही हैं तो आइमा को भी ले जाएँ, वैसे भी आइमा यहाँ पर फ्री है। उसकी सास उसे कहती है कि तुम तो फ्री होती हो, कम से कम हमारा सर तो ना इस तरह से खाया करो, अपने घर में रहा करो सुकून से, तुम्हें किस चीज़ की कमी है जो तुम अब जॉब करना चाहती हो? जिस पर अफ़ान उनसे कहता है कि मम्मी, आप एक काम करें, आइमा अगर इतनी ही बोर है अपने आप से और अपनी ज़िंदगी से, तो आप इसके लिए कोई अच्छा सा रिश्ता ढूँढ कर इसकी शादी क्यों नहीं कर देती? कम से कम इसकी ज़िंदगी में भी खुशियाँ आएँगी, कुछ दिन सुकून के गुज़रेंगे इसकी लाइफ़ में। जिस पर आइमा उनसे कहती है कि मुझे कोई शादी नहीं करनी। जब से शहरयार इस दुनिया से गए हैं, आप लोगों ने तो मेरा नाजायज़ फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया है। जिसका जो दिल करता है मुझे कहकर चला जाता है और मेरी इतनी इंसल्ट करता है। शहरयार थे, कम से कम मुझे ये तो सुकून था कि मैं उनकी बीवी हूँ और कोई मुझे कुछ कह नहीं सकता। आप लोगों को लगता है कि मेरे पीछे अब बोलने वाला कोई नहीं है, तो इसलिए आप लोग का जो दिल करता है आप लोग मेरे मुँह पर बोल देते हैं। बहुत दुःख होता है मुझे ये सब। अफ़ान अपने ऑफ़िस में काम कर रहा होता है, वहाँ पर आइमा आ जाती है। वो उससे कहती है कि मैं तुम्हें पूरे ऑफ़िस में ढूँढ रही थी, लेकिन तुम यहाँ बैठे हुए हो मम्मी के ऑफ़िस में। अफ़ान उससे कहता है कि हाँ, मुझे मम्मी से कोई काम था इसलिए मैं यहाँ पर आ गया हूँ। जिस पर आइमा उसे कहती है कि चलो हम कहीं बाहर खाना खाने चलते हैं। अफ़ान को उसकी ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो उसे कहता है कि मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना। आइमा उसे कहती है कि देखो, मुझे लगता है कि हमें इकट्ठे टाइम स्पेंड करना चाहिए, ताकि एक-दूसरे को हम लोग समझें। नुमैर अफ़ान उसे कहता है कि मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि मेरे साथ ऐसी बातें मत किया करो, मुझे ये सब बातें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और अब तुम्हें इस बात का एहतियात करना चाहिए कि शहरयार भाई तुम्हारी ज़िंदगी में नहीं है, तो तुम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो और पुरानी बातें भूल जाओ। आइमा उसे कहती है कि मैं भी तो वही सब कुछ करना चाहती हूँ। अब ज़ाहिर-सी बात है मेरी ज़िंदगी में वो नहीं रहे, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि मैं सारी ज़िंदगी में वो अफ़सोस अपने साथ लेकर फिरूँ। अफ़ान उसे कहता है कि मैं भी यही चाहता हूँ कि तुम आगे बढ़ो, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि तुम ये भूल जाओ कि तुम मेरी भाभी लगती हो। वो उससे ये बातें कर ही रहा होता है कि वहाँ पर उसकी मम्मी आ जाती हैं। वो उसे आकर कहती हैं कि क्या हुआ आइमा, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? आइमा उनसे कहती हैं कि कुछ नहीं, मैं बस फ्री थी तो मैंने सोचा यहाँ पर आकर आपसे कुछ बात कर लूँ। तो जिस पर उसकी माँ उसे कहती हैं कि तुम्हें यहाँ पर आने की कोई ज़रूरत नहीं है और तुम खामख़ा अपना टाइम वेस्ट करती हो ऑफ़िस आकर और हमें भी तंग करती हो। बेहतर यही है कि तुम किसी और जगह कहीं और जगह पर जॉब करो, वहाँ से एक्सपीरियंस लो और फिर ऑफ़िस जॉइन करो, ताकि हमें भी पता चले कि तुम किसी काम-काज की हो। सारा दिन यहाँ पर फ्री बैठने से कुछ भी नहीं होगा, अपना करियर सेट करो, आगे बढ़ो। अभी तो हम तुम्हारे साथ हैं, कल को जब तुम्हारे साथ कोई नहीं होगा तो फिर तुम क्या करोगी? आइमा उनसे कहती हैं कि आप ऐसी बात कैसे कर सकती हैं कि मेरे साथ कोई नहीं होगा? वो कहती हैं कि छोड़ो, तुम्हारे साथ बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि तुम्हें कुछ समझ नहीं आएगी, तुम अपना भी टाइम ज़ाया करती हो और हम लोगों का भी। तो बेहतर यही है कि कल से तुम ऑफ़िस ना ही आओ तो अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ आकर तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं होता और ना ही तुमसे हमें कोई फ़ायदा होता है। ये बातें सुनकर आइमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। अफ़ान उनसे कहता है कि मम्मी, अगर आपने घर जाना है तो आप जाते हुए आइमा को भी अपने साथ लेते जाइएगा, क्योंकि मुझे बहुत लेट हो जाएगा और मुझे 1-2 मीटिंग्स भी अटेंड करनी है, जिस वज़ह से मैं आइमा को अपने साथ नहीं ले जा सकता। वो कह रही थी कि मैं उसे अपने साथ लेकर जाऊँ, अगर आप घर जा ही रही हैं तो आइमा को भी ले जाएँ, वैसे भी आइमा यहाँ पर फ्री है। उसकी सास उसे कहती है कि तुम तो फ्री होती हो, कम से कम हमारा सर तो ना इस तरह से खाया करो, अपने घर में रहा करो सुकून से, तुम्हें किस चीज़ की कमी है जो तुम अब जॉब करना चाहती हो? जिस पर अफ़ान उनसे कहता
کہتا ہے کہ ممی آپ ایک کام کریں، آئمہ اگر اتنی ہی بور ہے اپنے آپ سے اور اپنی زندگی سے تو آپ اس کے لیے کوئی اچھا سا رشتہ ڈھونڈ کر اس کی شادی کیوں نہیں کر دیتی؟ کم سے کم اس کی زندگی میں بھی خوشیاں آئیں گی، کچھ دن سکون کے گزریں گے اس کی لائف میں۔ جس پر آئمہ ان سے کہتی ہے کہ مجھے کوئی شادی نہیں کرنی۔ جب سے شہریار اس دنیا سے گئے ہیں آپ لوگوں نے تو میرا ناجائز فائدہ اٹھانا شروع کر دیا ہے، جس کا جو دل کرتا ہے مجھے کہہ کر چلا جاتا ہے اور میری اتنی انسلٹ کرتا ہے۔ شہریار تھے، کم سے کم مجھے یہ تو سکون تھا کہ میں ان کی بیوی ہوں اور کوئی مجھے کچھ کہہ نہیں سکتا۔ آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ میرے پیچھے بولنے والا کوئی نہیں ہے، تو اس لیے آپ لوگ کا جو دل کرتا ہے آپ لوگ میرے منہ پر بول دیتے ہیں۔ بہت دکھ ہوتا ہے مجھے یہ سب۔ عفان اپنے آفس میں کام کر رہا ہوتا ہے، وہاں پر آئمہ آ جاتی ہے، وہ اسے کہتی ہے کہ میں تمہیں پورے آفس میں ڈھونڈ رہی تھی لیکن تم یہاں بیٹھے ہوئے ہو ممی کے آفس میں۔ عفان اسے کہتا ہے کہ ہاں مجھے ممی سے کوئی کام تھا اس لیے میں یہاں پر آ گیا ہوں، جس پر آئمہ اسے کہتی ہے کہ چلو ہم کہیں باہر کھانا کھانے چلتے ہیں۔ عفان کو اس کی یہ بات سن کر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، وہ اسے کہتا ہے کہ مجھے تمہارے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ دیکھو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اکٹھے ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے تاکہ ایک دوسرے کو ہم لوگ سمجھیں۔ نمیر عفان سے کہتا ہے کہ میں نے تم سے پہلے بھی کہا تھا کہ میرے ساتھ ایسی باتیں مت کیا کرو، مجھے یہ سب باتیں بالکل بھی اچھی نہیں لگتی اور اب تمہیں اس بات کا احتیاط کرنا چاہیے کہ شہریار بھائی تمہاری زندگی میں نہیں ہے تو تم اپنی زندگی میں آگے بڑھو اور پرانی باتیں بھول جاؤ۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ میں بھی تو وہی سب کچھ کرنا چاہتی ہوں، اب ظاہر سی بات ہے میری زندگی میں وہ نہیں رہے تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ میں ساری زندگی میں وہ افسوس اپنے ساتھ لے کر پھروں۔ عفان اسے کہتا ہے کہ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ تم آگے بڑھو لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ تم یہ بھول جاؤ کہ تم میری بھابھی لگتی ہو۔ وہ اسے یہ باتیں کر ہی رہا ہوتا ہے کہ وہاں پر اس کی ممی آ جاتی ہیں، وہ اسے آ کر کہتی ہیں کہ کیا ہوا آئمہ تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ آئمہ ان سے کہتی ہیں کہ کچھ نہیں میں بس فری تھی تو میں نے سوچا یہاں پر آ کر آپ سے کچھ بات کر لوں، تو جس پر اس کی ماں سے کہتی ہیں کہ تمہیں یہاں پر آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور تم خواہ اپنا ٹائم ویسٹ کرتی ہو آفس آ کر اور ہمیں بھی تنگ کرتی ہو۔ بہتر یہی ہے کہ تم کسی اور جگہ کہیں اور جگہ پر جاب کرو، وہاں سے ایکسپیرینس لو اور پھر آفس جوائن کرو تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ تم کسی کام کاج کی ہو۔ سارا دن یہاں پر فری بیٹھنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا، اپنا کریئر سیٹ کرو، آگے بڑھو۔ ابھی تو ہم تمہارے ساتھ ہیں، کل کو جب تمہارے ساتھ کوئی نہیں ہوگا تو پھر تم کیا کرو گی؟ آئمہ ان سے کہتی ہیں کہ آپ ایسی بات کیسے کر سکتی ہیں کہ میرے ساتھ کوئی نہیں ہوگا؟ وہ کہتی ہیں کہ چھوڑو تمہارے ساتھ بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں کیونکہ تمہیں کچھ سمجھ نہیں آئے گی، تم اپنا بھی ٹائم ضائع کرتی ہو اور ہم لوگوں کا بھی۔ تو بہتر یہی ہے کہ کل سے تم آفس نہ ہی آؤ تو اچھا ہوگا کیونکہ یہاں اگر تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا اور نہ ہی تم سے ہمیں کوئی فائدہ ہوتا ہے۔ یہ باتیں سن کر آئمہ کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے۔ عفان ان سے کہتا ہے کہ ممی اگر آپ نے گھر جانا ہے تو آپ جاتے ہوئے آئمہ کو بھی اپنے ساتھ لیتے جائیے گا کیونکہ مجھے بہت لیٹ ہو جائے گا اور مجھے ایک دو میٹنگز بھی اٹینڈ کرنی ہے جس وجہ سے میں آئمہ کو اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ میں اسے اپنے ساتھ لے کر جاؤں، اگر آپ گھر جا ہی رہی ہیں تو آئمہ کو بھی لے جائیں، ویسے بھی آئمہ یہاں پر فری ہے۔ اس کی ساس اسے کہتی ہے کہ تم تو فری ہوتی ہو، کم سے کم ہمارا سر تو نہ اس طرح سے کھایا کرو، اپنے گھر میں رہا کرو سکون سے، تمہیں کس چیز کی کمی ہے جو تم اب جاب کرنا چاہتی ہو؟ جس پر عفان ان سے کہتا ہے کہ ممی آپ ایک کام کریں، آئمہ اگر اتنی ہی بور ہے اپنے آپ سے اور اپنی زندگی سے تو آپ اس کے لیے کوئی اچھا سا رشتہ ڈھونڈ کر اس کی شادی کیوں نہیں کر دیتی؟ کم سے کم اس کی زندگی میں بھی خوشیاں آئیں گی، کچھ دن سکون کے گزریں گے اس کی لائف میں۔ جس پر آئمہ ان سے کہتی ہے کہ مجھے کوئی شادی نہیں کرنی۔ جب سے شہریار اس دنیا سے گئے ہیں آپ لوگوں نے تو میرا ناجائز فائدہ اٹھانا شروع کر دیا ہے، جس کا جو دل کرتا ہے مجھے کہہ کر چلا جاتا ہے اور میری اتنی انسلٹ کرتا ہے۔ شہریار تھے، کم سے کم مجھے یہ تو سکون تھا کہ میں ان کی بیوی ہوں اور کوئی مجھے کچھ کہہ نہیں سکتا۔ آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ میرے پیچھے بولنے والا کوئی نہیں ہے، تو اس لیے آپ لوگ کا جو دل کرتا ہے آپ لوگ میرے منہ پر بول دیتے ہیں۔ بہت دکھ ہوتا ہے مجھے یہ سب۔ عفان اپنے آفس میں کام کر رہا ہوتا ہے، وہاں پر آئمہ آ جاتی ہے، وہ اسے کہتی ہے کہ میں تمہیں پورے آفس میں ڈھونڈ رہی تھی لیکن تم یہاں بیٹھے ہوئے ہو ممی کے آفس میں۔ عفان اسے کہتا ہے کہ ہاں مجھے ممی سے کوئی کام تھا اس لیے میں یہاں پر آ گیا ہوں، جس پر آئمہ اسے کہتی ہے کہ چلو ہم کہیں باہر کھانا کھانے چلتے ہیں۔ عفان کو اس کی یہ بات سن کر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، وہ اسے کہتا ہے کہ مجھے تمہارے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ دیکھو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اکٹھے ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے تاکہ ایک دوسرے کو ہم لوگ سمجھیں۔ نمیر عفان اسے کہتا ہے کہ میں نے تم سے پہلے بھی کہا تھا کہ میرے ساتھ ایسی باتیں مت کیا کرو، مجھے یہ سب باتیں بالکل بھی اچھی نہیں لگتی اور اب تمہیں اس بات کا احتیاط کرنا چاہیے کہ شہریار بھائی تمہاری زندگی میں نہیں ہے تو تم اپنی زندگی میں آگے بڑھو اور پرانی باتیں بھول جاؤ۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ میں بھی تو وہی سب کچھ کرنا چاہتی ہوں، اب ظاہر سی بات ہے میری زندگی میں وہ نہیں رہے تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ میں ساری زندگی میں وہ افسوس اپنے ساتھ لے کر پھروں۔ عفان اسے کہتا ہے کہ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ تم آگے بڑھو لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ تم یہ بھول جاؤ کہ تم میری بھابھی لگتی ہو۔
وہ उससे ये बातें कर ही रहा होता है कि वहाँ पर उसकी मम्मी आ जाती हैं। वो उसे आकर कहती हैं कि क्या हुआ आइमा, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? आइमा उनसे कहती है कि कुछ नहीं, मैं बस फ्री थी तो मैंने सोचा यहाँ पर आकर आपसे कुछ बात कर लूँ। तो जिस पर उसकी माँ उसे कहती हैं कि तुम्हें यहाँ पर आने की कोई ज़रूरत नहीं है और तुम खामखा अपना टाइम वेस्ट करती हो ऑफ़िस आकर और हमें भी तंग करती हो। बेहतर यही है कि तुम किसी और कहीं और जगह पर जॉब करो, वहाँ से एक्सपीरियंस लो और फिर ऑफ़िस जॉइन करो, ताकि हमें भी पता चले कि तुम किसी काम-काज की हो। सारा दिन यहाँ पर फ्री बैठने से कुछ भी नहीं होगा। अपना करियर सेट करो, आगे बढ़ो। अभी तो हम तुम्हारे साथ हैं, कल को जब तुम्हारे साथ कोई नहीं होगा तो फिर तुम क्या करोगी? आइमा उनसे कहती हैं कि आप ऐसी बात कैसे कर सकती हैं कि मेरे साथ कोई नहीं होगा? वो कहती हैं कि छोड़ो, तुम्हारे साथ बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि तुम्हें कुछ समझ नहीं आएगी। तुम अपना भी टाइम ज़ाया करती हो और हम लोगों का भी। तो बेहतर यही है कि कल से तुम ऑफ़िस ना ही आओ तो अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ आकर तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं होता और ना ही तुमसे हमें कोई फ़ायदा होता है। ये बातें सुनकर आइमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। अफ़ान उनसे कहता है कि मम्मी, अगर आपने घर जाना है तो आप जाते हुए आइमा को भी अपने साथ लेते जाइएगा, क्योंकि मुझे बहुत लेट हो जाएगा और मुझे 1-2 मीटिंग्स भी अटेंड करनी है, जिस वज़ह से मैं आइमा को अपने साथ नहीं ले जा सकता। वो कह रही थी कि मैं उसे अपने साथ लेकर जाऊँ, अगर आप घर जा ही रही हैं तो आइमा को भी ले जाएँ, वैसे भी आइमा यहाँ पर फ्री है। उसकी सास उसे कहती है कि तुम तो फ्री होती हो, कम से कम हमारा सर तो ना इस तरह से खाया करो, अपने घर में रहा करो सुकून से, तुम्हें किस चीज़ की कमी है जो तुम अब जॉब करना चाहती हो? जिस पर अफ़ान उनसे कहता है कि मम्मी, आप एक काम करें, आइमा अगर इतनी ही बोर है अपने आप से और अपनी ज़िंदगी से, तो आप इसके लिए कोई अच्छा सा रिश्ता ढूँढ कर इसकी शादी क्यों नहीं कर देती? कम से कम इसकी ज़िंदगी में भी खुशियाँ आएँगी, कुछ दिन सुकून के गुज़रेंगे इसकी लाइफ़ में। जिस पर आइमा उनसे कहती है कि मुझे कोई शादी नहीं करनी। जब से शहरयार इस दुनिया से गए हैं, आप लोगों ने तो मेरा नाजायज़ फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया है। जिसका जो दिल करता है मुझे कहकर चला जाता है और मेरी इतनी इंसल्ट करता है। शहरयार थे, कम से कम मुझे ये तो सुकून था कि मैं उनकी बीवी हूँ और कोई मुझे कुछ कह नहीं सकता। आप लोगों को लगता है कि मेरे पीछे अब बोलने वाला कोई नहीं है, तो इसलिए आप लोग का जो दिल करता है आप लोग मेरे मुँह पर बोल देते हैं। बहुत दुःख होता है मुझे ये सब। अफ़ान अपने ऑफ़िस में काम कर रहा होता है, वहाँ पर आइमा आ जाती है। वो उसे कहती है कि मैं तुम्हें पूरे ऑफ़िस में ढूँढ रही थी, लेकिन तुम यहाँ बैठे हुए हो मम्मी के ऑफ़िस में। अफ़ान उससे कहता है कि हाँ, मुझे मम्मी से कोई काम था इसलिए मैं यहाँ पर आ गया हूँ। जिस पर आइमा उसे कहती है कि चलो हम कहीं बाहर खाना खाने चलते हैं। अफ़ान को उसकी ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो उसे कहता है कि मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना। आइमा उसे कहती है कि देखो, मुझे लगता है कि हमें इकट्ठे टाइम स्पेंड करना चाहिए, ताकि एक-दूसरे को हम लोग समझें। नुमैर अफ़ान उसे कहता है कि मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि मेरे साथ ऐसी बातें मत किया करो, मुझे ये सब बातें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और अब तुम्हें इस बात का एहतियात करना चाहिए कि शहरयार भाई तुम्हारी ज़िंदगी में नहीं है, तो तुम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो और पुरानी बातें भूल जाओ। आइमा उसे कहती है कि मैं भी तो वही सब कुछ करना चाहती हूँ। अब ज़ाहिर-सी बात है, मेरी ज़िंदगी में वो नहीं रहे तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि मैं सारी ज़िंदगी में वो अफ़सोस अपने साथ लेकर फिरूँ। अफ़ान उससे कहता है कि मैं भी यही चाहता हूँ कि तुम आगे बढ़ो, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि तुम ये भूल जाओ कि तुम मेरी भाभी लगती हो। वो उससे ये बातें कर ही रहा होता है कि वहाँ पर उसकी मम्मी आ जाती हैं। वो उसे आकर कहती हैं कि क्या हुआ आइमा, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? आइमा उनसे कहती हैं कि कुछ नहीं, मैं बस फ्री थी तो मैंने सोचा यहाँ पर आकर आपसे कुछ बात कर लूँ। तो जिस पर उसकी माँ उसे कहती हैं कि तुम्हें यहाँ पर आने की कोई ज़रूरत नहीं है और तुम खामखा अपना टाइम वेस्ट करती हो ऑफ़िस आकर और हमें भी तंग करती हो। बेहतर यही है कि तुम किसी और कहीं और जगह पर जॉब करो, वहाँ से एक्सपीरियंस लो और फिर ऑफ़िस जॉइन करो, ताकि हमें भी पता चले कि तुम किसी काम-काज की हो। सारा दिन यहाँ पर फ्री बैठने से कुछ भी नहीं होगा। अपना करियर सेट करो, आगे बढ़ो। अभी तो हम तुम्हारे साथ हैं, कल को जब तुम्हारे साथ कोई नहीं होगा तो फिर तुम क्या करोगी? आइमा उनसे कहती हैं कि आप ऐसी बात कैसे कर सकती हैं कि मेरे साथ कोई नहीं होगा? वो कहती हैं कि छोड़ो, तुम्हारे साथ बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि तुम्हें कुछ समझ नहीं आएगी। तुम अपना भी टाइम ज़ाया करती हो और हम लोगों का भी। तो बेहतर यही है कि कल से तुम ऑफ़िस ना ही आओ तो अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ आकर तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं होता और ना ही तुमसे हमें कोई फ़ायदा होता है। ये बातें सुनकर आइमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। अफ़ान उनसे कहता है कि मम्मी, अगर आपने घर जाना है तो आप जाते हुए आइमा को भी अपने साथ लेते जाइएगा, क्योंकि मुझे बहुत लेट हो जाएगा और मुझे 1-2 मीटिंग्स भी अटेंड करनी है, जिस वज़ह से मैं आइमा को अपने साथ नहीं ले जा सकता। वो कह रही थी कि मैं उसे अपने साथ लेकर जाऊँ, अगर आप घर जा ही रही हैं तो आइमा को भी ले जाएँ, वैसे भी आइमा यहाँ पर फ्री है। उसकी सास उसे कहती है कि तुम तो फ्री होती हो, कम से कम हमारा सर तो ना इस तरह से खाया करो, अपने घर में रहा करो सुकून से, तुम्हें किस चीज़ की कमी है जो तुम अब जॉब करना चाहती हो? जिस पर अफ़ान उनसे कहता है कि मम्मी, आप एक काम करें, आइमा अगर इतनी ही बोर है अपने आप से और अपनी ज़िंदगी से, तो आप इसके लिए कोई अच्छा सा रिश्ता ढूँढ कर इसकी शादी क्यों नहीं कर देती? कम से कम इसकी ज़िंदगी में भी खुशियाँ आएँगी, कुछ दिन सुकून के गुज़रेंगे इसकी लाइफ़ में। जिस पर आइमा उनसे कहती है कि मुझे कोई शादी नहीं करनी। जब से शहरयार इस दुनिया से गए हैं, आप लोगों ने तो मेरा नाजायज़ फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया है। जिसका जो दिल करता है मुझे कहकर चला जाता है और मेरी इतनी इंसल्ट करता है। शहरयार थे, कम से कम मुझे ये तो सुकून था कि मैं उनकी बीवी हूँ और कोई मुझे कुछ कह नहीं सकता। आप लोगों को लगता है कि मेरे पीछे बोलने
بولنے والا کوئی نہیں ہے، تو اس لیے آپ لوگ کا جو دل کرتا ہے آپ لوگ میرے منہ پر بول دیتے ہیں۔ بہت دکھ ہوتا ہے مجھے یہ سب۔ عفان اپنے آفس میں کام کر رہا ہوتا ہے، وہاں پر آئمہ آ جاتی ہے، وہ اسے کہتی ہے کہ میں تمہیں پورے آفس میں ڈھونڈ رہی تھی لیکن تم یہاں بیٹھے ہوئے ہو ممی کے آفس میں۔ عفان اسے کہتا ہے کہ ہاں مجھے ممی سے کوئی کام تھا اس لیے میں یہاں پر آ گیا ہوں، جس پر آئمہ اسے کہتی ہے کہ چلو ہم کہیں باہر کھانا کھانے چلتے ہیں۔ عفان کو اس کی یہ بات سن کر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، وہ اسے کہتا ہے کہ مجھے تمہارے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ دیکھو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اکٹھے ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے تاکہ ایک دوسرے کو ہم لوگ سمجھیں۔ نمیر عفان سے کہتا ہے کہ میں نے تم سے پہلے بھی کہا تھا کہ میرے ساتھ ایسی باتیں مت کیا کرو، مجھے یہ سب باتیں بالکل بھی اچھی نہیں لگتی اور اب تمہیں اس بات کا احتیاط کرنا چاہیے کہ شہریار بھائی تمہاری زندگی میں نہیں ہے تو تم اپنی زندگی میں آگے بڑھو اور پرانی باتیں بھول جاؤ۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ میں بھی تو وہی سب کچھ کرنا چاہتی ہوں، اب ظاہر سی بات ہے میری زندگی میں وہ نہیں رہے تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ میں ساری زندگی میں وہ افسوس اپنے ساتھ لے کر پھروں۔ عفان سے کہتا ہے کہ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ تم آگے بڑھو لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ تم یہ بھول جاؤ کہ تم میری بھابھی لگتی ہو۔ وہ اسے یہ باتیں کر ہی رہا ہوتا ہے کہ وہاں پر اس کی ممی آ جاتی ہیں، وہ اسے آ کر کہتی ہیں کہ کیا ہوا آئمہ تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ آئمہ ان سے کہتی ہیں کہ کچھ نہیں میں بس فری تھی تو میں نے سوچا یہاں پر آ کر آپ سے کچھ بات کر لوں، تو جس پر اس کی ماں سے کہتی ہیں کہ تمہیں یہاں پر آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور تم خواہ اپنا ٹائم ویسٹ کرتی ہو آفس آ کر اور ہمیں بھی تنگ کرتی ہو۔ بہتر یہی ہے کہ تم کسی اور کہیں اور جگہ پر جاب کرو، وہاں سے ایکسپیرینس لو اور پھر آفس جوائن کرو تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ تم کسی کام کاج کی ہو۔ سارا دن یہاں پر فری بیٹھنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا، اپنا کریئر سیٹ کرو، آگے بڑھو، ابھی تو ہم تمہارے ساتھ ہیں، کل کو جب تمہارے ساتھ کوئی نہیں ہوگا تو پھر تم کیا کرو گی؟ آئمہ ان سے کہتی ہیں کہ آپ ایسی بات کیسے کر سکتی ہیں کہ میرے ساتھ کوئی نہیں ہوگا؟ وہ کہتی ہیں کہ چھوڑو تمہارے ساتھ بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں کیونکہ تمہیں کچھ سمجھ نہیں آئے گی، تم اپنا بھی ٹائم ضائع کرتی ہو اور ہم لوگوں کا بھی، تو بہتر یہی ہے کہ کل سے تم آفس نہ ہی آؤ تو اچھا ہوگا کیونکہ یہاں اگر تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا اور نہ ہی تم سے ہمیں کوئی فائدہ ہوتا ہے۔ یہ باتیں سن کر آئمہ کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے۔ عفان ان سے کہتا ہے کہ ممی اگر آپ نے گھر جانا ہے تو آپ جاتے ہوئے آئمہ کو بھی اپنے ساتھ لیتے جائیے گا کیونکہ مجھے بہت لیٹ ہو جائے گا اور مجھے ایک دو میٹنگز بھی اٹینڈ کرنی ہے جس وجہ سے میں آئمہ کو اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ میں اسے اپنے ساتھ لے کر جاؤں، اگر آپ گھر جا ہی رہی ہیں تو آئمہ کو بھی لے جائیں، ویسے بھی آئمہ یہاں پر فری ہے۔ اس کی ساس اسے کہتی ہے کہ تم تو فری ہوتی ہو، کم سے کم ہمارا سر تو نہ اس طرح سے کھایا کرو، اپنے گھر میں رہا کرو سکون سے، تمہیں کس چیز کی کمی ہے جو تم اب جاب کرنا چاہتی ہو؟ جس پر عفان ان سے کہتا ہے کہ ممی آپ ایک کام کریں، آئمہ اگر اتنی ہی بور ہے اپنے آپ سے اور اپنی زندگی سے تو آپ اس کے لیے کوئی اچھا سا رشتہ ڈھونڈ کر اس کی شادی کیوں نہیں کر دیتی؟ کم سے کم اس کی زندگی میں بھی خوشیاں آئیں گی، کچھ دن سکون کے گزریں گے اس کی لائف میں۔ جس پر آئمہ ان سے کہتی ہے کہ مجھے کوئی شادی نہیں کرنی، جب سے شہریار اس دنیا سے گئے ہیں آپ لوگوں نے تو میرا ناجائز فائدہ اٹھانا شروع کر دیا ہے، جس کا جو دل کرتا ہے مجھے کہہ کر چلا جاتا ہے اور میری اتنی انسلٹ کرتا ہے۔ شہریار تھے، کم سے کم مجھے یہ تو سکون تھا کہ میں ان کی بیوی ہوں اور کوئی مجھے کچھ کہہ نہیں سکتا، آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ میرے پیچھے بولنے والا کوئی نہیں ہے تو اس لیے آپ لوگ کا جو دل کرتا ہے آپ لوگ میرے منہ پر بول دیتے ہیں۔ بہت دکھ ہوتا ہے مجھے یہ سب۔ عفان اپنے آفس میں کام کر رہا ہوتا ہے، وہاں پر آئمہ آ جاتی ہے، وہ اسے کہتی ہے کہ میں تمہیں پورے آفس میں ڈھونڈ رہی تھی لیکن تم یہاں بیٹھے ہوئے ہو ممی کے آفس میں۔ عفان اسے کہتا ہے کہ ہاں مجھے ممی سے کوئی کام تھا اس لیے میں یہاں پر آ گیا ہوں، جس پر آئمہ اسے کہتی ہے کہ چلو ہم کہیں باہر کھانا کھانے چلتے ہیں۔ عفان کو اس کی یہ بات سن کر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، وہ اسے کہتا ہے کہ مجھے تمہارے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ دیکھو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اکٹھے ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے تاکہ ایک دوسرے کو ہم لوگ سمجھیں۔ نمیر عفان سے کہتا ہے کہ میں نے تم سے پہلے بھی کہا تھا کہ میرے ساتھ ایسی باتیں مت کیا کرو، مجھے یہ سب باتیں بالکل بھی اچھی نہیں لگتی اور اب تمہیں اس بات کا احتیاط کرنا چاہیے کہ شہریار بھائی تمہاری زندگی میں نہیں ہے تو تم اپنی زندگی میں آگے بڑھو اور پرانی باتیں بھول جاؤ۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ میں بھی تو وہی سب کچھ کرنا چاہتی ہوں، اب ظاہر سی بات ہے میری زندگی میں وہ نہیں رہے تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ میں ساری زندگی میں وہ افسوس اپنے ساتھ لے کر پھروں۔ عفان اسے کہتا ہے کہ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ تم آگے بڑھو لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ تم یہ بھول جاؤ کہ تم میری بھابھی لگتی ہو۔ وہ اسے یہ باتیں کر ہی رہا ہوتا ہے کہ وہاں پر اس کی ممی آ جاتی ہیں، وہ اسے آ کر کہتی ہیں کہ کیا ہوا آئمہ تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ آئمہ ان سے کہتی ہیں کہ کچھ نہیں میں بس فری تھی تو میں نے سوچا یہاں پر آ کر آپ سے کچھ بات کر لوں، تو جس پر اس کی ماں سے کہتی ہیں کہ تمہیں یہاں پر آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور تم خواہ اپنا ٹائم ویسٹ کرتی ہو آفس آ کر اور ہمیں بھی تنگ کرتی ہو، بہتر یہی ہے کہ تم کسی اور کہیں اور جگہ پر جاب کرو، وہاں سے ایکسپیرینس لو اور پھر آفس جوائن کرو تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ تم کسی کام کاج کی ہو۔ سارا دن یہاں پر فری بیٹھ
बैठने से कुछ भी नहीं होगा, अपना करियर सेट करो, आगे बढ़ो। अभी तो हम तुम्हारे साथ हैं, कल को जब तुम्हारे साथ कोई नहीं होगा तो फिर तुम क्या करोगी? आयमा उनसे कहती है कि आप ऐसी बात कैसे कर सकती हैं कि मेरे साथ कोई नहीं होगा। वो कहती हैं कि छोड़ो, तुम्हारे साथ बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि तुम्हें कुछ समझ नहीं आएगी, तुम अपना भी टाइम ज़ाया करती हो और हम लोगों का भी। तो बेहतर यही है कि कल से तुम ऑफ़िस ना ही आओ तो अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ अगर तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं होता और ना ही तुमसे हमें कोई फ़ायदा होता है। ये बातें सुनकर आयमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। अफ़ान उनसे कहता है कि मम्मी, अगर आपने घर जाना है तो आप जाते हुए आयमा को भी अपने साथ लेते जाइएगा, क्योंकि मुझे बहुत लेट हो जाएगा और मुझे 1-2 मीटिंग्स भी अटेंड करनी है, जिस वज़ह से मैं आयमा को अपने साथ नहीं ले जा सकता। वो कह रही थी कि मैं उसे अपने साथ लेकर जाऊँ, अगर आप घर जा ही रही हैं तो आयमा को भी ले जाएँ, वैसे भी आयमा यहाँ पर फ्री है। उसकी सास उसे कहती है कि तुम तो फ्री होती हो, कम से कम हमारा सर तो ना इस तरह से खाया करो, अपने घर में रहा करो सुकून से, तुम्हें किस चीज़ की कमी है जो तुम अब जॉब करना चाहती हो? जिस पर अफ़ान उनसे कहता है कि मम्मी, आप एक काम करें, आयमा अगर इतनी ही बोर है अपने आप से और अपनी ज़िंदगी से, तो आप इसके लिए कोई अच्छा सा रिश्ता ढूँढ कर इसकी शादी क्यों नहीं कर देती? कम से कम इसकी ज़िंदगी में भी खुशियाँ आएँगी, कुछ दिन सुकून के गुज़रेंगे इसकी लाइफ़ में। जिस पर आयमा उनसे कहती है कि मुझे कोई शादी नहीं करनी। जब से शहरयार इस दुनिया से गए हैं, आप लोगों ने तो मेरा नाजायज़ फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया है, जिसका जो दिल करता है मुझे कहकर चला जाता है और मेरी इतनी इंसल्ट करता है। शहरयार थे, कम से कम मुझे ये तो सुकून था कि मैं उनकी बीवी हूँ और कोई मुझे कुछ कह नहीं सकता। आप लोगों को लगता है कि मेरे पीछे बोलने वाला कोई नहीं है, तो इसलिए आप लोग का जो दिल करता है आप लोग मेरे मुँह पर बोल देते हैं। बहुत दुःख होता है मुझे ये सब। अफ़ान अपने ऑफ़िस में काम कर रहा होता है, वहाँ पर आयमा आ जाती है, वो उससे कहती है कि मैं तुम्हें पूरे ऑफ़िस में ढूँढ रही थी, लेकिन तुम यहाँ बैठे हुए हो मम्मी के ऑफ़िस में। अफ़ान उससे कहता है कि हाँ, मुझे मम्मी से कोई काम था इसलिए मैं यहाँ पर आ गया हूँ, जिस पर आयमा उसे कहती है कि चलो हम कहीं बाहर खाना खाने चलते हैं। अफ़ान को उसकी ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, वो उसे कहता है कि मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना। आयमा उसे कहती है कि देखो, मुझे लगता है कि हमें इकट्ठे टाइम स्पेंड करना चाहिए ताकि एक-दूसरे को हम लोग समझें। अफ़ान उसे कहता है कि मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि मेरे साथ ऐसी बातें मत किया करो, मुझे ये सब बातें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और अब तुम्हें इस बात का एहतियात करना चाहिए कि शहरयार भाई तुम्हारी ज़िंदगी में नहीं है, तो तुम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो और पुरानी बातें भूल जाओ। आयमा उसे कहती है कि मैं भी तो वही सब कुछ करना चाहती हूँ। अब ज़ाहिर-सी बात है, मेरी ज़िंदगी में वो नहीं रहे तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि मैं सारी ज़िंदगी में वो अफ़सोस अपने साथ लेकर फिरूँ। अफ़ान उसे कहता है कि मैं भी यही चाहता हूँ कि तुम आगे बढ़ो, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि तुम ये भूल जाओ कि तुम मेरी भाभी लगती हो। वो उससे ये बातें कर ही रहा होता है कि वहाँ पर उसकी मम्मी आ जाती हैं। वो उसे आकर कहती हैं कि क्या हुआ आयमा, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? आयमा उनसे कहती है कि कुछ नहीं, मैं बस फ्री थी तो मैंने सोचा यहाँ पर आकर आपसे कुछ बात कर लूँ। तो जिस पर उसकी माँ उसे कहती हैं कि तुम्हें यहाँ पर आने की कोई ज़रूरत नहीं है और तुम खामख़ा अपना टाइम वेस्ट करती हो ऑफ़िस आकर और हमें भी तंग करती हो। बेहतर यही है कि तुम कहीं और जगह पर जॉब करो, वहाँ से एक्सपीरियंस लो और फिर ऑफ़िस जॉइन करो, ताकि हमें भी पता चले कि तुम किसी काम-काज की हो। सारा दिन यहाँ पर फ्री बैठने से कुछ भी नहीं होगा, अपना करियर सेट करो, आगे बढ़ो। अभी तो हम तुम्हारे साथ हैं, कल को जब तुम्हारे साथ कोई नहीं होगा तो फिर तुम क्या करोगी? आयमा उनसे कहती हैं कि आप ऐसी बात कैसे कर सकती हैं कि मेरे साथ कोई नहीं होगा? वो कहती हैं कि छोड़ो, तुम्हारे साथ बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि तुम्हें कुछ समझ नहीं आएगी, तुम अपना भी टाइम ज़ाया करती हो और हम लोगों का भी। तो बेहतर यही है कि कल से तुम ऑफ़िस ना ही आओ तो अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ अगर तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं होता और ना ही तुमसे हमें कोई फ़ायदा होता है। ये बातें सुनकर आयमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। अफ़ान उनसे कहता है कि मम्मी, अगर आपने घर जाना है तो आप जाते हुए आयमा को भी अपने साथ लेते जाइएगा, क्योंकि मुझे बहुत लेट हो जाएगा और मुझे 1-2 मीटिंग्स भी अटेंड करनी है, जिस वज़ह से मैं आयमा को अपने साथ नहीं ले जा सकता। वो कह रही थी कि मैं उसे अपने साथ लेकर जाऊँ, अगर आप घर जा ही रही हैं तो आयमा को भी ले जाएँ, वैसे भी आयमा यहाँ पर फ्री है। उसकी सास उसे कहती है कि तुम तो फ्री होती हो, कम से कम हमारा सर तो ना इस तरह से खाया करो, अपने घर में रहा करो सुकून से, तुम्हें किस चीज़ की कमी है जो तुम अब जॉब करना चाहती हो? जिस पर अफ़ान उनसे कहता है कि मम्मी, आप एक काम करें, आयमा अगर इतनी ही बोर है अपने आप से और अपनी ज़िंदगी से, तो आप इसके लिए कोई अच्छा सा रिश्ता